नाज़रीन, ब्रेक के बाद एक दफ़ा फिर आपको कहते हैं खुशामदीद प्रोग्राम हम लोग। और आज के प्रोग्राम में हम बात कर रहे हैं उन मुसाफ़िरों की, उन 127 मुसाफ़िर जिनमें भोजा एयरलाइंस की इस बदकिस्मत परवाज़ का अमला भी मौजूद था, हादसे का शिकार हुआ और आज बहुत से घरों में सफ़ाए मातम बिछा हुआ है। कुछ लोगों से हमारी बात हुई ब्रेक से पहले, और अब ब्रेक के बाद हम मौजूद हैं गुलिस्तान जौहर के इलाके में, और यहाँ पर रहा करती थी गज़ाला मलिक, वो एयर होस्टेस जो अपनी ड्यूटी करते हुए इस दुनिया से चली गई। शायद उनकी ज़िंदगी का यही मकसद था। इससे पहले वो शाहीन एयरलाइंस में थीं, भोजा एयर में उनको जॉब करते हुए 2 माह हुए थे, और ये कराची से इस्लामाबाद की परवाज़ थी जो हादसे का शिकार हुई। चलिए चलते हैं गज़ाला के घर में और उनके अहले खाना से बात करते हैं। गज़ाला के 2 भाई हैं, एक भाई अभी इस्लामाबाद में हैं जो कि डेड बॉडी रिसीव करने के लिए गए हैं, और एक भाई मॉस्को में है कि जिनका इंतज़ार है, और एक बड़े भाई थे जो इस दुनिया फ़ानी से कूच कर चुके हैं। इस घर में कि जो गुलिस्तान जौहर के इलाके में है, इसमें ये गज़ाला का कमरा था, और यहाँ पर आप गज़ाला की तस्वीर भी देख सकते हैं। गज़ाला की तस्वीर के साथ उनके भाई की तस्वीर, जिनका भी मैंने ज़िक्र भी किया कि वो इस दुनिया में नहीं इंतकाल कर चुके हैं। और अब ये देखिए कि तस्वीर जैसा कि पड़ी थी, गज़ाला को मालूम ना था, बिल्कुल अभी उसी तरह से है। गज़ाला भी अब इस दुनिया में नहीं, और ना ही उनके भाई। लेकिन दुख, अफसोस, रंज अपनी जगह है, और हम गज़ाला के घर में मौजूद हैं, उसी कमरे में जो कि गज़ाला का कमरा था। यहाँ पर गज़ाला की और भी तस्वीर कमरे में हैं। मामू हमारे साथ हैं गज़ाला के। अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो हमारी तरफ से, हमारी पूरी टीम की तरफ से, पूरे पाकिस्तान की तरफ से हम यकीन अफ़सोस के लिए आपके पास आए हैं। हमें बहुत दुख है, अफ़सोस है, और ये गम जो है इसमें हम बराबर के शरीक हैं, और हम महसूस कर सकते हैं कि आप किस में से गुज़र रहे हैं। ये बताइए कि आपकी भांजी भोजा एयरलाइन में जॉब करते हुए 2 माह हुए थे, उससे पहले शाहीन एयरलाइंस, तो इतने अरसे से फ़्लाइंग में थी, तो कभी घर वालों की तरफ से उनको ये कहा गया कि जॉब ऐसी है जिसमें ट्रैवलिंग भी काफ़ी है, लेकिन ट्रैवलिंग के साथ साथ हादसात भी हो सकते हैं, जैसा कि अब से तकरीबन 2 साल पहले 2010 में 28 जुलाई 2010 को एयर ब्लू का भी हादसा हुआ, तो कभी कोई सवाल से बात हुई? वो तकरीबन 13 साल से शाहीन एयरलाइन के अंदर काम कर रही थी। तकरीबन 2 माह हुए थे इन्होंने भी ज्वाइन की थी भुजा एयरलाइन। तो अपना इनका शौक़ था मतलब एयरलाइन का, शुरू से ही इनका, मतलब जब वो पढ़ रही थी तो उसका शौक़ यही था, और बहुत ही जितनी तारीफ़ करें कम है बच्ची की। तो बस हमारे लिए तो बच्ची उसका अल्लाह ताला ऐसी बच्ची सबको ही दे, बड़ी हिम्मत वाली बच्ची थी। मुझे बताइए कि जाते हुए वालिदा घर में थी, कौन था, किन से मुलाकात हुई? जाते वक्त फर्स्ट टाइम हमने वालदा को तकरीबन आधा घंटा तैयार होकर बैठी रही, तो उनके दवाइयाँ वहीं देती रही। तभी रिसेंटली उनका वालदा का ऑपरेशन हुआ था, तो उसको दवाइयाँ दी, उसकी जो खाने की चीज़ें थी वो सब तैयार करके कर दी। कहना माँ उठना नहीं, हर चीज़ तैयार है, आप जिस टाइम से उठें तो आप सबके, जब मैं वापस आऊँगी बाकी चीज़ें आपको दूँगी, दवाई ख़ास तौर से एहतियात से दम का करना, उस पर खाना, और किसी किस्म की इसमें कोताही नहीं करना। तो और बहुत ही ज़्यादा प्यार करने वाली थी, भाइयों से, घर से, माँ से तो बहुत ही ज़्यादा उनकी अटैचमेंट थी। जिस एयरलाइन के लिए वो काम कर रही थी, कि जिसके लिए वो ड्यूटी दे रही थी, और उस ड्यूटी पर ही उनकी डेथ हुई जहाज़ के क्रैश होने पर, उस एयरलाइन से अब तक किसी ने उनसे राबिता नहीं किया है। किसी ने आकर यहाँ पर घर वालों में से, मामू से, वालिदा से बात नहीं की है। कुछ ज़्यादा नहीं तो एक मुलाकात ही कर लेते, एक टेलीफोन कॉल ही कर लेते। और आज हम यहाँ पर गज़ाला मलिक, वो एयर होस्टेस जो इस बदकिस्मत तैयारे में सवार थी, अपनी ड्यूटी कर रही थी, इस दुनिया से चली गई। चल के उनकी वालदा से हम बात करते हैं, और उनकी वालदा के साथ साथ कुछ और लोग भी यहाँ पर जो उनके साथी, उनके साथ काम करते रहे हैं, वो भी आए हैं, उनसे भी हम बात करने की कोशिश करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। बहुत सबसे पहले तो अफ़सोस, हमने भी आपके भाई से भी, गज़ाला के मामू से भी अफ़सोस किया है कि ये गम जो है वो हम सब का साझा है, हम सब इसमें बराबर के शरीक हैं। जैसे कि भी बताया कि जाने से पहले आपने जिस तरह रूटीन के मुताबिक अपनी बेटी को
رخصت کیا کرتی تھیں کام پہ جاتے ہوئے، اسی طرح سے آپ نے دروازے پہ انہیں رخصت کیا؟ ہاں، اسی طرح رخصت کیا. وہ بلکہ مجھے کہتی رہی کہ آپ نہیں آئے، آپ کی طبیعت صحیح نہیں ہے، آپ وہیں سے خدا حافظ کر لیں، میں خود دروازہ بند کر لوں گی. میں نے کہا نہیں بیٹے، بس جاؤ جاؤ، میں جا رہی ہوں، اچھا خدا حافظ کہہ کے اتر گئی. پھر میں ادھر سے دروازہ بند کر کے گیلری میں گئی، اس کی گاڑی میں بیٹھ گئی. جب تک گاڑی اس کی نہیں چلی گئی میں اس کو دیکھتی رہی ہوں، اس کے لیے دعائیں کرتی رہی ہوں. اس کی نوگرن فلائٹ ہے، خیر خیریت سے جائے، خیر خیریت سے آئے. پروردگار اس کے پورے جہاز کو حفظ و ایمان میں رکھ لے. کوئی دعا میری نہیں لگی اس کو. جب جاتی تھی میں پیچھے دعائیں کرتی رہتی تھی. اس کے ایک ایک ٹائم کا حساب رکھتے، اتنے بجے پہنچا ہوگا، اتنے بجے رکے گی، اتنے بجے چلے گی. بس ہماری بد نصیبی بالکل لینڈ کرتے وقت نہیں لینڈ ہوا. بس یہ بتائیے کہ آپ کی بیٹی سے آپ کا کوئی رابطہ ایئرپورٹ پہنچنے پر ہوا؟ کبھی نہیں. وہ جس وقت گاڑی میں بیٹھ جاتی تھی کہتے تھے میری ڈیوٹی شروع ہو گئی ہے، وہیں سے موبائل بند کر دیتی تھی. اور وہ پسند بھی نہیں کرتی تھی کہ کوئی دوسرا اسٹاف موبائل کو رکھے کھولے. کہتے جب گاڑی میں بیٹھ گیا بس موبائل بند، اس کے بعد نہیں کرتی تھی. کبھی کام سے انہوں نے تھکن کی شکایت کی؟ نہیں، تھکنا تو کہتی تھی لغت میں لفظ ہے ہی نہیں. ادھر فلائٹ کر کے آتی تھی، ادھر باہر جانا، سودے وادے لانے، لا کے گھر پہ پکانا، پکا کے سب کچھ رکھنا. اتنی ایکٹیو تھی، اتنی ایکٹیو تھی، اتنی صفائی پسند تھی. اسی طریقے بہت محبت کرنے والی، بہت ہی شفیق، ہر کسی سے پیار کرنا. بس بہت ایکٹیو تھی وہ، تھکنے کا اس کو نہیں پتا تھا. بہت ایکٹیو تھی وہ بچی. آپ کے بیٹے کا بھی، جن کی تصویر ابھی ہم نے دیکھی ہے کمرے میں غزالہ کی تصویر کے ساتھ، ان کا بھی انتقال کب ہوا ان کا؟ اس کا 2004 میں 32 سال کی عمر میں اس کا انتقال ہوا ہے. شادی کی تھی، ایک بچہ تھا اس وقت، اس کی سالگرہ 4 دن پہلے کی ہے. ایک بیٹا تو 2 مہینے کے بعد پیدا ہوا، اس کے 2 بچے. آپ کو یاد ہے جو آخری وعدہ یا جو آخری بات آپ سے کہہ کر گئی تھی؟ مجھے ماموں نے بتایا کہ آپ کی میڈیسن کے حوالے سے. میری فکر رہتی تھی اس کو، یا ماں تھی یا گھر تھا یا اپنی جاب تھی، اس کے علاوہ اس کو کچھ بھی نہیں سوچتا تھا. جاتے وقت بھی کہہ کے گئی ہے ممی آج نوگرن فلائٹ ہے، شاید تھوڑا لیٹ ہو جاؤ، فکر نہیں کرنا. میں نے کھانا وانا بنا کے آپ کے لیے رکھ دیا ہے، دوائیاں رکھ دی ہیں، سب ٹیبلیٹ وغیرہ ٹائم پہ لے لینا، لاپرواہی نہیں کرنا بالکل بھی. پانی بھی پاس رکھ دیا ہے، کچھ اور چاہیے مجھے بتا دو، میں سب کچھ رکھ دوں تاکہ آپ کو کوئی پریشانی نہ ہو. بس میرے لیے پریشان تھی میں رہتی تھی، ہر کسی سے پوچھنا. کچھ ابھی آپریشن ہوا میرا، اس میں کچھ رپورٹیں صحیح نہیں آئی تھی، اس کے لیے خود ہی رنگ کر کے پتہ نہیں کس کس ڈاکٹروں سے ٹائم لے رہی تھی. میں جا کر مجھے نہیں بتایا، مجھے ان لوگوں نے آ کر بتایا ہے. مجھے آپ سے آخر میں ایک گزارش کرنی ہے کہ جس طریقے سے جاتے ہوئے وہ آپ سے کہہ کر گئیں کہ آپ نے کھانا ٹائم پر کھانا ہے یا میڈیسن ٹائم پہ لینی ہے، تو ہم آپ سے صرف یہ گزارش آخر میں کرنا چاہ رہے تھے کہ آپ کی بیٹی کی خواہش بھی تھی، تو آپ کو اپنی صحت کا خیال رکھنا ہوگا، آپ کو اپنے آپ کو سنبھالنا ہوگا. ہاں بس کس کے لیے جینا ہے؟ گھر اکیلا میرا بالکل، جس میں غزالہ ہی نہیں ہوگی وہ گھر کیا ہوگا؟ وہ سونا سونا. بس پتہ نہیں کیوں اتنا اس کے لیے مجھے دھڑکا رہتا تھا کہ بس ہر وقت میرے سامنے رہے وہ. پتہ نہیں کیوں خوف تھا اس کے لیے مجھے. ناظرین، ہم نے غزالہ ملک کے ماموں سے، ان کی والدہ سے بات کی، اور غزالہ صرف ایک ایئر ہوسٹس نہیں تھیں بلکہ ایک ایسی ایئر ہوسٹس تھیں جنہوں نے سر اٹھا کے فخر سے جیا، کام کیا، محنت کی اور اپنے فرض کو نبھایا. اور جب اس دنیا سے گئیں بھی تو آپ ان کی فرض شناسی کا اندازہ اس سے لگا لیجئے کہ وہ لوگوں کو سرو کرتے ہوئے، ان کا خیال رکھتے ہوئے، ان سے مسکرا کے بات کرتے ہوئے اس دنیا سے گئیں. تو یہ ہمارے لیے بھی ایک پیغام ہے کہ ہم اگر چاہیں تو دوسروں کا خیال رکھ سکتے ہیں، چاہیں تو ان کا دکھ درد بانٹ سکتے ہیں. صرف خوشی میں ان کا ساتھ نہیں بلکہ ان کا دکھ درد بھی بانٹنے کے لیے ان کا ہم ساتھ دیں اور مسکراہٹیں بکھیریں. آج کے پروگرام میں ہم نے جہاں پر غزالہ کی فیملی سے بات کی، وہاں پر اور بھی ہم نے بہت سی ایسی فیملی سے بات کی جو غم میں نڈھال ہیں، اور یقیناً ان کے گھر میں اس وقت افسوس ہے، ماتم ہے. لیکن ہم یہ دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ تمام لواحقین کو صبر و جمیل عطا فرمائے
اور جو اس حادثے میں اس بدقسمت طیارے میں سوار تھے اور اس دنیا سے چلے گئے ہیں، اللہ تعالیٰ انہیں جوار رحمت میں جگہ عطا فرمائے، اور ہمارے حکمران اس حادثے کی غیر جانبدارانہ تحقیقات کریں اور جو اصل حقائق ہیں وہ ہم سب کے سامنے لے کر آئیں، تاکہ مستقبل میں ایسا کوئی حادثہ نہ ہو، کیونکہ ہم اپنی غلطیوں سے اگر نہیں سیکھیں گے تو پھر یہ غلطیوں پہ غلطیاں ہوتی چلی جائیں گی، جس کو یقیناً ہم افورڈ نہیں کر سکتے۔ اور صرف یہ اس گھر کی بات نہیں ہے، باقی گھروں نے بھی یہی کہا ہے کہ جو اصل حقائق ہیں وہ قوم کے سامنے لائے جائیں۔ آج کے پروگرام میں ہم نے جو تکنیکی معاملات تھے یا کس وجہ سے حادثہ ہوا اس پر بات نہیں کی، لیکن جو دکھ ان تمام فیملیز پر ہے اس کو آپ تک پہنچایا۔ مجھے علی ممتاز کو پروگرام ہم لوگ سے دیجیے اجازت، انشاءاللہ آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔